बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम बच्चों। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे और आपने मलका कोसार मरी सबक की पढ़ाई भी कर ली होगी और सबक को समझने के बाद आपने सवालात के जवाबात भी मुकम्मल कर लिए होंगे। आज हम अपनी दरसी किताब पर दी गई मशकी सरगर्मियाँ हल करेंगे। सबसे पहले है हमारे पास दुरुस्त जवाब की निशानदही करें। नंबर 1 पे है, मरी किस इलाके का एक तारीखी और पहाड़ी मुकाम है? खैबर पख्तूनख्वा का, पंजाब का, कश्मीर का या बलूचिस्तान का? तो इसका दुरुस्त जवाब है पंजाब का, नंबर 2 ऑप्शन। नंबर 2, गर्मी पड़ते ही कौन मरी का रुख करते हैं? ऑप्शन है हमारे पास मुख्तलिफ देहातों के लोग, मुख्तलिफ कस्बों के लोग, मुख्तलिफ शहरों के लोग, मुख्तलिफ इलाकों के लोग। तो उसका दुरुस्त जवाब है मुख्तलिफ इलाकों के लोग। थर्ड ऑप्शन है हमारे पास 19वीं सदी की तीसरी दिहाई में मरी में बेस कैंप किसने बनाया? मुगलों ने, सिखों ने, पठानों ने, अंग्रेजों ने? तो इसका दुरुस्त जवाब है अंग्रेजों ने। 1857 की जंग आज़ादी में मुसलमानों को हुई कामयाबी, फतह, नाकामी, बराबरी? तो इसका दुरुस्त जवाब है नाकामी। नेक्स्ट पेज देखिए। मरी किसके इर्द गिर्द आबाद है? एक पहाड़ के, एक गांव के, एक दरिया के, एक सड़क के? तो इसका दुरुस्त जवाब है एक सड़क के। गर्मियों में मरी की कैसी हवाएं लोगों को अपनी तरफ खींचती हैं? बर्फानी हवाएं, तेज हवाएं, खुनक हवाएं या मोतदिल हवाएं? तो दुरुस्त जवाब है खुनक हवाएं। खुनक का मतलब ठंडा, यख ठंडी हवाएं। चेयरलिफ्ट और केबल कार सियाहों की दिलचस्पी का महवर हैं। भूरबन में, बांसुआ गली में, घड़ियाल में या न्यू मरी में? उसका दुरुस्त जवाब है न्यू मरी में। उम्मीद है कि आपने ये सरगर्मी अपनी किताब पर मुकम्मल कर ली होगी। उसके बाद सवाल नंबर 7 देखिए। दुरुस्त और गलत बयानात की निशानदेही करें। मरी सूबा खैबर पख्तूनख्वा का तारीखी मुकाम है? गलत। गर्मियों में मरी की खुनक हवाएं अपनी तरफ खींचती हैं? दुरुस्त। 1946 में कायद-ए-आज़म लियाकत अली खान के हमरा मरी में तशरीफ लाए? नो बेटा, ये तो गलत है। कायद-ए-आज़म अपनी हमशीरा के हमरा मरी तशरीफ लाए थे। मारूफ व मशहूर लॉन्स कॉलेज भूरबन के मुकाम पर वाक़या है? नो, गलत। तहरीके पाकिस्तान में अहले मरी का किरदार नुमाया रहा? दुरुस्त। उम्मीद है आपने ये सरगर्मी भी मुकम्मल कर ली होगी। यहाँ पे अब देखिए कॉलम मिलाइए। तो पहला लफ्ज है मरी। मरी एक तारीखी मुकाम है। तारीखी मुकाम है। लड़ाई, जंग, चढ़ाई, बुलंदी, सनोबर, दरख्त, मगन, मशहूर। उम्मीद है आपने ये सरगर्मी भी मुकम्मल कर ली होगी। उसके बाद देखिए हमारे पास है अल्फाज के मुतज़ाद लिखिए। बुलंद, पस्त, खूबसूरत, बदसूरत, खून, गरम। जैसे मैंने आपको पहले बताया कि खून का मतलब ठंडा यानी यख बसता, तो इसका मुतज़ाद क्या होगा? गरम। मारूफ, गैर मारूफ। मारूफ का मतलब होता है मशहूर, फेमस, मकबूल, तो उसका अपोजिट होगा गैर मारूफ। उसके बाद है हमारे पास तराकीब व मुहावरात, यानी ऐसे अल्फाज जिनको हम जुमलों में इस्तेमाल करें ताकि उनका मफहूम वाज़ेह हो जाए। पहला लफ्ज़ है हमारे पास सेहत अफ़ज़ा। मरी एक सेहत अफ़ज़ा मुकाम है। नबर्द आज़मा होना मीन्स किसी के खिलाफ हो जाना। तो जंग आज़ादी में मुजाहिदीन अंग्रेज़ों के खिलाफ नबर्द आज़मा हो गए थे। फर्जंदान इस्लाम की तारीख कुर्बानियों से भरी पड़ी है। आप ये भी जुमला बना सकते हैं कि हर साल लाखों फर्जंदान इस्लाम हज की शहादत हासिल करते हैं। अगला लफ्ज़ है हमारे पास काबिल दीद। काबिल दीद का मतलब होता है देखने के काबिल, यानी मलका कोसार मरी काबिल दीद है या
مری میں برف باری کے بعد نظارے قابل دید ہو جاتے ہیں۔ امید ہے کہ آپ کو جملوں کی سمجھ آ گئی ہوگی۔ نیکسٹ ہے ہمارے پاس کچھ الفاظ اور ان کے معنی۔ تو پہلا لفظ ہے ہمارے پاس مسافت۔ مسافت کا مطلب ہوتا ہے دوری، فاصلہ، ڈسٹینس۔ اوکے، اس کے بعد ہے ہمارے پاس سیاح۔ سیاح کا مطلب ہے وزٹر، یعنی سیر و سیاحت کرنے والا، گھومنے پھرنے والا، سفر کرنے والا۔ مبہوت کا مطلب ہے حیران، یعنی کسی چیز کو آپ دیکھ کے فوراً ساکت ہو جاتے ہیں، مبہوت ہو جاتے ہیں، ایک جگہ رک جاتے ہیں، ٹھہر جاتے ہیں، حیران ہو جاتے ہیں۔ قابل دید، دیکھنے کے لائق۔ جان نثار، جان قربان کرنے والا۔ امید ہے کہ آپ کو الفاظ کی سمجھ آ گئی ہوگی اور الفاظ کے معنیوں کو ذہن نشین کرنے کی کوشش کریں۔ یہاں پہ ہمارے پاس ایک سرگرمی دی گئی ہے کہ تجزیہ محاورات کا مفہوم واضح کیجیے۔ اب محاورے ہم اپنی روزمرہ زندگی میں مختلف الفاظ ایسے استعمال کرتے ہیں جو اپنے حقیقی معنوں میں استعمال نہیں ہوتے، لیکن وہ مجازی معنوں میں اپنا اثر رکھتے ہیں، اپنا ایک معنی رکھتے ہیں۔ جیسے قدم جمانا، یعنی اب ایسا نہیں ہے کہ ہم کہیں کھڑے ہو گئے تو وہاں ہمارے قدم جم گئے۔ اس محاورے کا مطلب ہے کہ کہیں پہ قبضہ کرنا، یعنی جب اس کو ہم جملے میں استعمال کریں گے تو اس کا جملہ ایسے بنے گا کہ جنگ آزادی کے بعد انگریزوں کو قدم جمانے کا موقع میسر آیا، یعنی کہ آزادی کی جنگ کے بعد انگریزوں نے قبضہ کرنا شروع کر دیا تھا۔ ٹھیک ہے، آغوش میں لے لینا، آغوش کہتے ہیں گود کو۔ ٹھیک ہے، اب ایسا نہیں ہے کہ ہم کسی کو اپنی گود میں اٹھائیں گے تو اس کا کوئی جملہ بنے گا۔ یہاں پہ یہ محاورہ استعمال ہوا ہے، یعنی کہ اپنے حقیقی معنوں میں استعمال نہیں ہو رہا۔ اب مری کے دل فریب نظارے آنے والوں کو اپنی آغوش میں لے لیتے ہیں، یعنی کہ وہ اتنے خوبصورت نظارے ہوتے ہیں کہ انسان خود بخود خوبصورتی میں کھو جاتا ہے۔ تانتا بدنا، آمد و رفت شروع ہونا، یعنی کہ بہت زیادہ رش ہونا، گیدرنگ ہونا، بہت زیادہ کراؤڈ ہونا۔ تو مری میں سیاحوں کا تانتا بندھا رہتا ہے، یعنی کہ مری میں ہر وقت میں سیاح جو ہے وہ آتے جاتے رہتے ہیں اور ڈفرینٹ نظاروں سے محظوظ ہوتے ہیں۔ قدم چومنا، اب ایسا نہیں ہے کہ کسی کے قدم چومیں گے، ویسے قدم چومنے کا مطلب ہے کامیابی۔ اس کا جملہ بنے گا یا اس محاورے کا جملے میں استعمال آئے گا کہ میری دعا ہے کہ کامیابی تمہارے قدم چومے۔ امید ہے کہ آپ کو ان محاوروں کی سمجھ آ گئی ہوگی اور ان محاوروں کو آپ ذہن نشین کرنے کی مشق کریں۔ اس کے بعد دیکھیے غلط فکرات کی درستی۔ ٹھیک ہے، روزمرہ اور محاورے کے لحاظ سے اہل زبان کی عام بول چال کو روزمرہ کہا جاتا ہے۔ اس زبان میں الفاظ اپنے حقیقی معنوں میں استعمال ہوتے ہیں، جبکہ محاورہ دو یا دو سے زیادہ لفظوں کا ایسا مجموعہ ہے جو غیر حقیقی معنوں میں استعمال ہوتا ہے۔ کسی بھی زبان کو درست بولنے یا لکھنے کے لیے محاورے اور روزمرہ سے آشنائی ضروری ہے۔ اگر خلاف زبان کوئی لفظ بولا یا لکھا جائے تو وہ غلط شمار ہوگا۔ ذیل میں چند ایسی مثالیں دی گئی ہیں، جیسے مجھے گالی نہ نکالو، مہنگائی دن بدن بڑھ رہی ہے، وہ تو کاٹھ کا گھوڑا ہے، وہ عورت ہکی بکی رہ گئی، وہ خط پڑھ کر ہنسنے لگے، مجھے جھوٹ مارنے کی عادت نہیں، ہال میں سوئی دھرنے کو جگہ نہ تھی، جب فاقے سے مرو گے تو خدا یاد آئے گا۔ یہ وہ الفاظ، یہ وہ فقرات ہیں جو ہم اپنی روزمرہ زندگی میں استعمال کرتے ہیں، لیکن یہ غلط استعمال ہے کیونکہ ان کا جو معنی ہے وہ غلط سامنے آتا ہے، جبکہ اسی فقرے کی یا انہی فقرات کی درست املا کیا ہوگی؟ اگلی سلائیڈ پہ دیکھیے یہاں پہ تھا ہمارے پاس مجھے گالی نہ نکالو، یہ فقرہ جو ہے وہ غلط ہے، مجھے گالی نہ دو اس کا صحیح جملہ ہے۔ مہنگائی دن بدن بڑھ رہی ہے، مہنگائی روز بروز بڑھ رہی ہے، دن بدن بڑھنا غلط ہے۔ وہ تو کاٹھ کا گھوڑا ہے، کاٹھ کا گھوڑا نہیں ہوتا، کاٹھ کا الو ہوتا ہے۔ وہ عورت ہکی بکی رہ گئی، یہ غلط ہے، درست فقرہ ہے وہ عورت ہکا بکا رہ گئی۔ وہ خط پڑھ کر ہنسنے لگ پڑے، یہ بھی غلط لکھا گیا ہے، وہ خط پڑھ کر ہنسنے لگے۔ مجھے جھوٹ مارنے کی عادت نہیں، مجھے جھوٹ بولنے کی عادت نہیں۔ ہال میں سوئی دھرنے کو جگہ نہ تھی، یہ